موسم انسانی زندگی کا ایک اہم حصہ ہے۔ دنیا کی ہر چیز موسم سے براہ راست متاثر ہوتی ہے۔ کاروبار، رسر و رسائل، نظم و انصرام اور زراعت، ہر چیز کے لیے منصوبہ بندی کی ضرورت ہوتی ہے۔ پیش کی طور پر موسم کے بارے میں خبر کے بغیر نقصان ہو سکتا ہے، مگر موسم کی پیش گوئی کہیں بھی اور کسی بھی وقت اسمارٹ فون کی ایک ایپلیکیشن کے ذریعے کی جا سکتی ہے۔ بون جرمنی میں موجود ایک کمپنی نے، جس نے موسم اور راڈار سے متعلق ایک ایپلیکیشن تیار کی ہے، اس بات کی وضاحت کی ہے کہ کیسے ایک ایپلیکیشن دنیا بھر میں موسم کی پیش گوئی کر سکتی ہے۔ ہم کوئی موسمیاتی مرکز نہیں چلاتے، بلکہ بہت بڑی مقدار میں وہ ڈیٹا جمع کرتے ہیں جو پہلے سے ہی دستیاب ہے، اور یہی سب سے بڑا چیلنج بھی ہے کہ ڈیٹا کی اتنی زیادہ مقدار کو کیسے سنبھالا جائے۔ اہم بات اس ڈیٹا کی پروسیسنگ کرنا ہے، اور ٹیکنالوجی اور کئی ماہرین کی مدد سے بالکل درست نتائج حاصل کرنا ہے۔ اگر آپ صرف ڈیٹا کو استعمال کر رہے ہیں تو ایسا ممکن نہیں۔ آپ کو اس سب کو ایک ساتھ رکھنا اور پھر اس کے تسلسل کو یقینی بنانا ہوتا ہے۔ اس مشکل کام کو کرنے کے لیے ہمارے پاس یہاں ویٹر آن لائن میں بہت سے ماہرین ہیں۔ ظاہر ہے زیادہ تر تو ماہرین موسمیات ہیں، مگر طبیعیات اور ریاضی کے ماہرین بھی ہیں اور آئی ٹی ماہرین بھی۔ اور مزید تفصیل سے بات کریں تو ہم متوازی کمپیوٹنگ اور مشین لرننگ کو استعمال کر رہے ہیں۔ بعض پیشوں میں موسم کی پیش گوئی انتہائی اہم ہے۔ کسی کام کی منصوبہ بندی سے لے کر اس کی تکمیل تک موسم کی پیش گوئی کرنے والی اپلیکیشن کے ذریعے کاروبار زیادہ مؤثر ہو جاتا ہے۔ اس کی مثال زراعت کی صنعت ہے، کیونکہ اس ایپ کے دوارا آپ لوگ 14 دن کا پورنانومان جان سکتے ہو۔ ہوا، بارش، دھوپ، ان سب کی جانکاری آپ کو ملے گی۔ گرمیوں میں تاپ لہر اور سوکھا پڑنے کی سمبھاونائیں کس کس جگہ پر ہیں اور کیا اس کا پورنانومان لگایا جا سکتا ہے، یہ آپ کو اس سے پتہ چلے گا۔ اور سردیوں میں شیت لہر اور ان سب چیزوں کی جانکاری۔ تو ایک عام بھاشا میں اگر ہم بات کریں تو ایک عام انسان کے لیے ایپ اپنا دن پلان کرنے کے لیے اور اپنے، کہہ سکتے ہیں کہ اپنے 2 ہفتوں تک کا موسم کی جانکاری انسان کو ایک ساتھ مل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ سیلاب وغیرہ کی پیش گوئی بھی موسم کی ایپ کے ذریعے کی جا سکتی ہے۔ وایو پردوشن کی جانکاری کوسٹل ایریاز کے لیے، ٹمپریچر پانی کا اور وایو اور ورشا کی گتی، یہ سب بتاتی ہے۔ اور ہاں، یہ اینڈرائڈ پہ بھی اویلیبل ہے اور iOS پہ بھی اویلیبل ہے، دونوں بھاشاؤں میں، ہندی اور انگلش۔ اور ہم اپنے یوزر، اگر ہمارے یوزر کوئی پرشن ہوتے ہیں یا کچھ ایسا، تو ہمیں ہندی اور انگلش کسی بھی بھاشا میں لکھ سکتے ہیں، ہم اسی بھاشا میں ان کا جواب دیتے ہیں۔ موسم سے متعلق اپلیکیشنز اب ہماری روزمرہ زندگی کا حصہ بن گئی ہیں۔ ٹیکنالوجی کے ذریعے موسم کی پیش گوئی نے زندگی آسان کر دی ہے، کیونکہ انہیں کوئی بھی کہیں بھی اور مختلف ضروریات کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔